اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان اور رحمت کرنے والا ہے موجود ویور آج ہم آپ کے آنکھوں کے بارے میں بتائیں گے جن میں آنکھوں کی حفاظت آنکھوں کا علاج آنکھوں کی بیماریوں پہ ہم آپ کو معلومات فراہم کریں گے تو سب سے پہلے آنکھیں کتنی بڑی نعمت ہیں یہ ہر کوئی جانتا ہے قدرت نے یہ ہمارے لیے بہت بڑا ایک انعام بھیجا ہے جس سے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور دنیا کے تمام کاروبار جو ہیں وہ اس سے کرتے ہیں اس کی حفاظت آنکھوں کی حفاظت جو ہے وہ بہت ضروری ہے آنکھوں کی بیماریوں میں بہت سے عوامل شامل رہتے ہیں جن میں صاف ستھری آب و ہوا کا نہ ہونا اور صاف ستھری آب و ہوا کا نہ ہونا گدلے پانی سے منہ دھو لینا رات کو دیر تک جاگتے رہنا ٹی وی اور موبائل وغیرہ کے پروگرام دیکھتے رہنا رات گئے تک یا ہر وقت دیکھتے رہنا سے بھی آنکھوں کو نقصان پہنچتا ہے ایسا بہتر ہے ساری چیزوں سے بچا جائے اس لیے آنکھوں کے لیے جو چیز بھی علاج کے لیے استعمال کی جائے وہ صاف ستھری ہونی چاہیے ایکسپائر نہیں ہونی چاہیے اور سب سے پہلے جو ہے چونکہ یہ آنکھ کا مسئلہ ہوتا ہے یہ آنکھوں کا مسئلہ ہوتا ہے اس میں انسان کی دنیا اندھیر بھی ہو سکتی ہے لہذا بہتر یہ ہے آنکھوں کے علاج معالجہ میں خاص احتیاط کیا جائے اور انہیں بہت زیادہ روشنی سے بچایا جائے اور دعائیں وغیرہ جو آج کل اکثر لوگ اکٹھے کرتے ہیں کوڑا وغیرہ اور اس کو آگ لگا دیتے ہیں اس دھوئے سے بھی آنکھوں خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے اس کے علاوہ بھی بہت سے عوامل ہیں جن سے آنکھیں خراب ہوتی ہیں اس کی کافی ساری بیماریاں ہیں جن میں گوہانی نہیں بنا اور آنکھوں پر نزدیک کم ہو جانا نظر نہ آنا رنگ چشم یعنی آنکھوں کا آ جانا آنکھوں میں سرخی آ جانا آنکھوں میں درد ہونا یہ ساری چیزیں جو ہیں صرف تھوڑی سی لاپرواہی سے ہوتی ہیں تو ان کے علاج پر خصوصی توجہ دینی چاہیے فوراً اس کا علاج کرانا چاہیے کیونکہ آنکھیں بڑی نعمت ہیں آنکھوں کے علاوہ انسان کہیں چل پھر نہیں سکتا ہے کسی کے پاس جا نہیں سکتا ہے لہذا آنکھوں کو جتنا بھی ہو سکے ان کی حفاظت کر لی جائے تو بہت بہتر ہے اور وقت سے پہلے بلکہ یہ جتنی چیزیں میں نے عرض کر رہا ہوں یہ بتا رہا ہوں اپنے ویور کو ان سے بہت بچے تو یہ کسی بھی بیماری میں خراب نہیں ہو سکتے ہیں آنکھوں کی بیماری کے لیے ایک اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم دوسرے چوتھے روز ہر گلاب سے ان کو دھو لیں اچھی طرح ان کو واش کر لیں ان کو اچھی طرح دھو لیں تو اس سے بھی بہت ساری بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے کیونکہ یہ آنکھوں کا معاملہ ہے اس میں ہم نہ ڈاکٹروں کا سہارا لے سکتے ہیں نہ جناب کوئی ایسی ادویات آپ کو بتا سکتے ہیں جو آپ نہیں بنا سکتے یا نہیں کر سکتے لہٰذا بہتر یہی ہے کہ اگر ایسا کوئی مسئلہ ہو تو فوری طور پہ اپنی آنکھوں کو چیک کرائیں کسی ڈاکٹر سے چیک کرائیں کسی آئی اسپیشلسٹ سے چیک کرائیں یا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یونانی طریقہ علاج بہتر ہے تو کسی اچھے طبیب سے ان کا معائنہ کرائیں اور ان کو چیک کرا کے جو بھی علاج ہو وہ فوری کرائیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی دشواری نہ ہو ہمارا شعبتے میں ہے جس میں آنکھوں کے لیے خاص کر حکما ہیں جو آنکھوں کو دیکھتے ہیں اور ان کی جو ہونے والی بیماریاں ہیں ان کا علاج کرتے ہیں